أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء شكر النهار. اس دعا کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے دو رکعت نماز پڑھیں، ہر رکعت میں الحمد کے بعد سورۃ الاخلاص ایک بار پڑھیں، سلام پھیرنے کے بعد یہ دعا پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ علی حسن الصباح، والحمد لله على حسن المساء، والحمد لله على حسن المبيت. اللهم لك الحمد حمدا ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيتك، ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. الحمد لله حمدا القطرات والنباتات والحجر والشجر والأوراق، والحمد لله كفاه، والصلاة على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي برحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي ولا إلى غيرك طرفة عين، ولا أقل من ذلك، وأصلح لي شأني كله بلا شريك لك، وتب علي واغفر لي وارحمني، أنت خير الراحمين. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى، وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حسن الصباح، والحمد لله على حسن المساء، والحمد لله على حسن المبيت. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيتك، ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. الحمد لله حمدا دائما عدد القطرات والنباتات والحجر والشجر والأوراق، والحمد لله كفى، والصلاة على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم.
إلهي برحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي ولا إلى غيرك طرفة عين ولا أقل من ذلك وأصلح لي شأني كله بلا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وتب علي واغفر لي وارحمني أنت خير الراحمين. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حسن الصباح والحمد لله على حسن المساء والحمد لله على حسن المبيت. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيتك ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. الحمد لله حمدا دائما عدد القطرات والنباتات والحجر والشجر والأوراق. والحمد لله كفى والصلاة على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي برحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي ولا إلى غيرك طرفة عين ولا أقل من ذلك وأصلح لي شأني كله بلا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وتب علي واغفر لي وارحمني أنت خير الراحمين. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بك. ترجمة. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. اچھی صبح گزرنے کے بنا پر اور سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. اچھی شام گزرنے کی بنا پر اور سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. اچھی رات کے گزرنے پر یا اللہ تیرے لیے ہے سب تعریف. تعریف ہمیشہ رہنے والی ساتھ ہمیش کی تیری کے اور تیرے واسطے ہے سب تعریف جس تعریف کی کوئی انتہا نہیں سوا تیرے ارادہ کے اور تیرے واسطے ہے ہر تعریف بوقت جھپکنے آنکھ کے اور نکلنے ہر سانس کے. سب تعریف اللہ کے لیے تعریف ہمیشہ رہنے والی بشمار قطروں اور روئیدگیوں اور پتھروں اور درختوں اور پتوں کے اور سب تعریف ثابت ہے اللہ کے لیے کہ پوری ہو اس کو اور رحمت نازل ہو ہمارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. اے اللہ تیری رحمت کے ساتھ امید کرتا ہوں میں پس نہ سونپ مجھ کو نفس میرے کی طرف اور نہ طرف غیر کے غیر اپنے کے بقدر چپکنے آنکھ کے اور نہ کم اس سے اور سنوار دے میرے تمام حالات کو ببرکت اس کے کہ نہیں کوئی معبود سوا تیرے تو ایک ہے نہیں کوئی شریک تیرا. اور توبہ قبول کر میری اور بخش دے مجھ کو اور رحم کر مجھ پر تو بہت اچھا ہے سب مہربانوں سے.
اے اللہ تیرے واسطے ہے سب تعریف اور تیری طرف ہے شکایت اور تو ہی ہے جس سے مدد مانگی جاتی ہے اور نہیں ہے پھر نہ گناہوں سے اور نہیں ہے طاقت نیکی کی مگر تیری توفیق کے ساتھ۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔